सिस्टर की किताब 18 बाब की 9-13 आयत जो बहन बेटी निकाल ले वो पढ़ने में रहनुमाई अता करे। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में यूँ लिखा है, जब तो उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझको देता है पहुंच जाए, तो वहाँ की कौमों की तरह मकरू काम करने ना सीखना। तुझ में हरगिज़ कोई ऐसा ना हो जो अपने बेटे या बेटी को आग में चलवाए, या फलगीर या शगुन निकालने वाला, या अफसून गर या जादूगर, या मंत्री या जिन्नात का आशना या माल या साहिर हो, क्योंकि वो सब जो ऐसे काम करते हैं खुदावंद के नज़दीक मकरू हैं, और इन्हीं मकरूहात के सबब से खुदावंद तेरा खुदा उनको तेरे सामने से निकालने पर है। तो खुदावंद अपने खुदा के हजूर कामिल रहना। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम की बरकत हमारी ज़िंदगी में हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। आज हम खुदावंद की कलाम से सीखेंगे इस हवाले में ऐसा क्या है जो हमें आज सीखने की इंतहाई ज़रूरत है, क्योंकि हम न जाने अनजाने में छोटी छोटी गलतियों से खुदा से क्या होते हैं, दूर हो जाते हैं। और जब हम खुदा की हजूरी में झुकते हैं, हमारी दुआ कबूल नहीं होती, तो फिर हम शिकवा करते हैं खुदा से, खुदा तू तो मेरी सुनता नहीं। लेकिन आज हमें अपनी ज़िंदगियों में गौर करना है कि खुदा हमें किन एक चीज़ों से मना कर रहा है और हम आज क्या कर रहे हैं। वो जो चीज़ें हम करते हैं वो हमारी नज़र में ठीक होती हैं, और वो खुदा की नज़र में क्या होती हैं, गलत होती हैं। आज हम इन्हीं चीज़ों के बारे में सीख कर खुदा से अपने लिए रहनुमाई मांग कर इन चीज़ों से तौबा करके और खुदा के नाम को क्या करेंगे, जला देंगे। जब खुदा मूसा के जरिए बनी इस्राएल को मिस्र की गुलामी से निकाल कर लाया, तो खुदा ने बनी इस्राएल से वादा किया कि मैं तुमको कनान के मुल्क में जहाँ दूध और शहद बहता है ले जाऊंगा। उस वक्त कनान और उसके गिरदोनवा में ऐसी कौमें मौजूद थी जो बुत परस्त और तोहम परस्त थी, और उनमें ऐसी रस्मात पाई जाती थी जिनसे खुदा को नफरत थी। अब ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनसे खुदा को क्या थी, नफरत थी। हम देखेंगे कि खुदावंद के कलाम फरमाता है कि वो अपने बेटे और बेटियों को क्या करते हैं, आग में चढ़वाते हैं। अपने देवी देवताओं के आगे मिन्नत मांगते कि अगर उनका देवता उनकी मदद करे तो वो अपने बच्चों को आग में चढ़वाएंगे। इसलिए अपने बच्चों को आग में छोड़ देते और वो आग में जलकर मर जाते। अब यहाँ पर देवी देवताओं का जिक्र है, उन देवी देवताओं को जिस इंसान ने खुद अपने हाथों से बनाया और उसी पर यकीन कर रहे हैं कि ये अगर देवता हमारी मदद करेगा तो हम अपने बच्चों को क्या करेंगे, कुर्बान करेंगे। वो ये कैसे सोच सकते हैं जो बुत ना सुन सकता है, ना देख सकता है, ना बोल सकते हैं, उस बुत पर यकीन कर रहे हैं जिसे उसने अपने ही हाथों से बनाया है। ये एक इंतहाई बेवकूफ़ाना हरकत थी जो वो लोग करते थे, और अपने ही बच्चों को क्या करते थे, एक अज़ियत नाम बहुत देते थे, जो कि बाइबल का खुदा इस चीज़ से सब खिलाफ और नाराज हुआ था। अब दूसरे नंबर पर हम देखते हैं फालगीर या शगुन निकालने वाला। इनका ताल्लुक उल्मे नजूम से है। पर्चियाँ डालकर किसी की जिंदगी का हाल बताते हैं। अगर आप लोगों ने अक्सर देखा होगा सड़कों पर तोते होते हैं और उसके साथ उनका एक मालिक होता है। हम इंसान क्या करते हैं, उनके पास जाते हैं और कहते हैं कि ये तोता एक पर्ची निकालेगा तो वो तुम्हारी जिंदगी का हाल बताएगा। कैसे एक तोता हमारी जिंदगियों का क्या कर सकता है, हाल बता सकते। क्या वो पर्चियाँ खुदा ने आसमान से भेजी थी? नहीं, वो पर्चियाँ खुद इंसान ने लिख कर अपने पास लिखी, और जब इंसान उसके पास आते तो वो कहता था कि ये तोता इस पर्ची को निकालेगा तो क्या करेगा, तुम्हारी ज़िंदगी में खुशहाली आएगी, तुम्हारी ज़िंदगी क्या होगी, बेहतर हो जाएगी। अब हर इंसान में किसी न किसी तरह की कोई ना कोई
चीज़ों का फ़ायदा उठा के ये फालतू और शगुन करने वाले क्या करते थे, इसी तरह अपने माइंड से कुछ ना कुछ करते रहते थे। और इसी तरह जब हम वो अक्सर करते थे, हाथों की लकीरें देखते थे, माथे की लकीरें देखते थे और कहते थे कि तुम्हारी ज़िंदगी में ये होगा, तुम्हारी ज़िंदगी में वो होगा। जबकि खुदा फरमाता है ज़िंदगी और मौत का इख्तियार क्या है, मेरे पास है। तो फिर हम कैसे किसी इंसान पर और स्पेशली उस तोते पर यकीन कर सकते हैं कि ये पर्ची निकालेगा और वो क्या होगी, उनकी ज़िंदगी क्या होगी, खुशहाल होगी। बेशक वो टेम्परेरी तौर पर उनकी ज़िंदगी में ना कुछ किसी भी वजह से कुछ ना कुछ अच्छा हो जाए और यकीन कर ले, लेकिन वो सिर्फ टेम्परेरी तौर पर होगा। लेकिन वो क्या होगा, आस्ता आस्ता वो फिर ना किसी मुश्किलात में घिरता रहेगा और वो क्या होगा, अपनी ही बेवकूफ़ाना हरकत की वजह से खुदा से दूर होगा। जबकि खुदा पर तवक्कुल करना हमारा फ़र्ज़ है, क्योंकि हम जानते हैं कि खुदा ने ही सिर्फ हमें बनाया, तो हम क्यों ऐसी चीज़ों पर यकीन करते हैं और खुद ही अपने लिए मुश्किलात पैदा करते हैं और खुदा से क्या हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं। अगर हम मीका 3:7 में देखें तो खुदा फरमाता है कि फागी नजूमी ये सब झूठे हैं, ये लोगों को गलत तरीके देते और कहते हैं कि ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। और खुदा फरमाता है मैं इन झूठे फागिरों से कभी हम कलाम नहीं होता और ना कभी उनको जवाब देता हूँ। जब खुदा खुद फरमा रहा है कि मैं इनको हम कलाम नहीं होता, इनसे बातें नहीं करता, तो हम भी कैसे इन लोगों पर यकीन कर सकते हैं। इनके पीछे जो होता है वो शैतान होता है, वो उनकी पैरवी करते हैं। और बेशक शैतान को इस जहान का खुदा कहा गया है, वो टेम्परेरी तौर पर आपको अपनी तरफ माइल करेगा, पर वो हमेशा की ज़िंदगी आपसे छीन कर आपको जहन्नुम में झोंक देता है। अब आगे हम देखेंगे अफसूनगर या जादूगर या जन्नात के अशनार। यहाँ पे ये लोग वो हैं जो जादू टूना करते हैं, कब्रिस्तानों में वीरान जगहों में चेला काटते हैं, यानी कि 40 दिन तक वो काले इल्म का विर्द करते हैं। जनाब वो हैं जो नापाक फरिश्ते जो इब्लीस के साथ आसमान से क्या हुए थे, गिराए गए थे और उनसे वो क्या करते हैं, लोगों की मदद करते हैं। जब हम इन काले इल्मों के पास जाते हैं तो आपने देखा होगा कि वो हर वक्त काले लिबास में होंगे, उनकी हर चीज़ काली लिबास में होंगे। जबकि हमारा खुदा तो नूरी खुदा है, वो नूर का खुदा है, उसने हमें ज़िंदगी दी है। तो फिर हम कैसे ऐसी जगहों पे जाके तवक्कुल कर सकते हैं कि खुदा हमारी मदद करेगा, जबकि आप अब खुद अपने ही हाथों से अपनी ज़िंदगी को क्या करते हैं, बर्बाद करते हैं। जब हम ऐसे लोगों के पास जाते हैं तो इसका साफ मतलब होता है कि आप शैतान की पैरवी कर रहे हैं और खुदा से दुश्मनी मोड़ रहे हैं। और खुदा से दुश्मनी क्या है, मौत है। वक्ती तौर पर आपको कोई फ़ायदा हो सकता है कि हाँ आप गए हो, उसने कुछ ना कुछ किया, आप पर विध किया, आप पर वो कुछ ना कुछ दम किया होगा, हो सकता है कि उसकी वजह से कुछ ना कुछ आपकी ज़िंदगी में बेहतर हुआ होगा। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ टेम्परेरी है, आजिज़ी है। इससे आपकी ज़िंदगी के लिए आपकी कभी कोई आगे जाकर बेहतरी नहीं हो सकती। अब ये जो काले होते हैं ये भी 2 किस्म के होते हैं। ये बात करना हमारी इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि हम आज मसीह हैं और हमें इंसानों को पहचानना बहुत ज़रूरी है। और खुदा एक तो होता है काला इल्म और एक होता है नूरी इल्म। अब काले इल्म से तो हर कोई वाकिफ है। वो जो काले रंग का होता है ये बुराई और तारीकी को ज़ाहिर करता है, और तारीकी का हाकिम कौन है, इब्लीस है। अब जो नूरी इल्म है, खुदा ने कहा कि दुनिया का नूर मैं हूँ, और खुदा के कलाम को चिराग कहा गया है। अब हम हर कोई ये नहीं होता कि जो खुदा का नाम लेंगे वो क्या होंगे कि ये खुदा का बंदा है। खुदा ने कहा कि भेड़ी के भेज में भेड़िए होते हैं। खुदा ने हमें अपनी रूह दी, हमें रूहों को परखने की क्या की सलाहियत बख्शी है। हम रोज़ खुदा का कलाम सुनते हैं, लेकिन हमें भी अब क्या करना है, रूहों को परखना है। अगर हम वाकई में खुदा के साथ दिली मोहब्बत करते होंगे तो हमें इंसानों को परखने में भी क्या होगा, हम जानते होंगे कि हाँ ये वाकई में खुदा का बंदा है। बेशक ऊपर से खुदा का नाम लेता होगा। हर कोई ना कोई हमारे मोहल्ले में या कहीं भी ऐसे किसी भी जगह में जाते हैं, लोग रिसर्च करते हैं, खुदा का नाम लेते हैं, बाइबल पकड़ते हैं। अब हमें नहीं पता कि आया ये वाकई खुदा का बंदा भी है या नहीं। कुछ लोग तो जस्ट पैसा कमाने के लिए बाइबल हाथों में पकड़ लेते
عزت رسپیکٹ دینے کے لیے اپنے گھر میں بلا بھی لیتے ہیں، لیکن آپ سب سے پہلے آپ کو صرف پڑھنا ہے، آیا وہ جو کلام کھول کے آپ کو سنا رہا ہے کیا وہ درست ہے؟ اگر ایک سیکنڈ کے لیے آپ کو ڈاؤٹ ہے تو آپ اسے کوشچن کریں، اگر وہ آپ کو کوشچن کا پورا آنسر نہیں دے پا رہا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے، وہ آپ کی زندگی کو گمراہ ہے، کیونکہ ابلیس کا کام بھی یہی ہے کہ اس نے آپ کو گمراہ کرنا ہے۔ ابلیس کا جو مشن ہے اس دنیا میں، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ آپ خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ کیونکہ وہ ابلیس جانتا ہے میرا انجام کیا ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ خدا کے لوگ بھی میرے ساتھ جہنم میں آئیں، لیکن اس میں آپ نے اپنی ہی ہوشیاری، اپنی عقل سے خدا کے کلام کو جاننا ہے اور ان چیزوں سے کیا ہے بچنا ہے۔ سو ہم دیکھیں کہ بنی اسرائیل نے کیا کیا، جب خدا نے کنانے ملک میں بھیجنے سے پہلے انہیں اپنے آئین دیے تھے کہ تم نے اس ملک میں جانا ہے تو تمہارے ارد گرد کیا ہے، بہت سی لوگ کیا ہے بت پرست ہیں، توہم پرست ہیں، تم نے ان کو دیکھ کر اپنے آپ کو ان کے رنگ میں نہیں رکھنا، لیکن وہ کیا کرتے ہیں اپنے آپ کو ان چیزوں میں رکھ لیتے ہیں، وہ خدا کے آئین کو کیا کرتے ہیں بھول جاتے ہیں، وہ خدا کے کلام کو کیا کرتے ہیں رد کر کے ان لوگوں کو دیکھ کر اپنی زندگی کو بھی کیا کرتے ہیں ویسے کر لیتے ہیں، تو خدا کیا کرتا ہے ان کو سزا دیتا ہے، وہ سزا یہ ہوتی ہے کہ خدا ان کو ہلاک کرتا ہے، ان کو دوسری قوم کے حوالے کر دیتا ہے اور لاسٹ میں خدا ان کو بڑا گندا کر دیتا ہے۔ یہ جب ہم خدا کی بات کو نہیں مانتے، جب ہمیں خدا وارن کرتا ہے کہ تم نے یہ کام نہیں کرنا، جب ہمیں اس کا نتیجہ بھی پتہ چلا ہم پھر بھی وہی کریں گے تو پھر کیا ہوگا، ہمیں سزا ملے گی۔ اور اسی طرح آج ہم کلیسیا میں دیکھتے ہیں کہ آج ہم کیا کرتے ہیں، کیا آیا ہم خدا کی مرضی پر اپنی زندگیاں گزار بھی رہے ہیں؟ نہیں، آج ہم نے اپنی زندگی میں غور کرنا ہے۔ یہ وہ شریعت تھی جو خدا نے بنی اسرائیل کو دی تھی اور انہوں نے رد کر کے خدا کے کلام کو رد کر کے اپنے لیے خود ہی جہنم یا موت چنی، لیکن اسی طرح آج ہمیں خدا کیا کر رہا ہے موقع دے رہا ہے۔ آج مجھے دیکھنا ہے کہ ہم کیا کریں۔ کلیسیا کا مطلب ہے کہ چنے ہوئے لوگ، خدا نے ہمیں چنا۔ ہمارے باپ دادا غیر قوم سے تعلق رکھتے تھے، بتوں کی پرستش کرتے تھے، توہم پرست اور بہت سی غلط رسومات کو مانتے اور اپنے بےہودہ خیالات کے مطابق جو ان کا دل کرتا تھا وہ کرتے تھے، کیونکہ شیطان ابلیس نے ان کی عقل کو طاری کر دیا تھا اور وہ نادانی سے یہ سب کام کر کے خدا کے حضور سے خارج ہو گئے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ آیا ہم یہ ایسا کر رہے ہیں یا نہیں، کیا ہم بھی آج وہی کام کر کے خدا کے حضور سے خارج تو نہیں ہو رہے، لیکن خدا کے بیٹے ہمارے خدا مسیح کے وسیلہ سے ہم پر بڑا فضل ہوا کہ اس نے ہم کو غیر قوموں سے چن کر اپنے خون سے کیا کیا، پاک کیا۔ اگر ہم پہلا تھسلونیکیوں 4:7 میں دیکھیں، لکھا ہے کہ خدا نے ہم کو ناپاکی کے لیے نہیں بلکہ پاکیزگی کے لیے چنا ہے۔ جس طرح خدا نے بنی اسرائیل کو خبردار کیا کہ غیر قوم کی طرح بت پرستی نہیں کرنی ہے اور ان کے سے کام نہیں کرنے، اسی طرح خدا نے کلیسیا کو خبردار کیا کہ جب میں نے تم غیر قوم والوں میں سے چن لیا ہے تو اب تم نے اپنے وہ پرانے کام نہیں کرنے۔ اگر ہم پہلا کرنتھیوں 8:4 میں دیکھتے ہیں تو خداوند کا بندہ پولس فرماتا ہے کہ تم نے ایک لکڑی کاٹی، اس سے بت بنایا اور دوسری طرف اس کی لکڑی کو آگ میں کیا کرتے ہو، اس لکڑی کی آگ جلاتے ہو، اس میں کیا کرتے ہو، کھانا پکاتے ہو۔ اب یہاں خود سوچنے والی بات ہے کہ خدا نے ہمیں اپنی روح ادا کی ہے، خدا نے ہمیں اپنی صلاحیت سے ادا کی ہے، ہمیں خود بھی سوچنا ہے کہ آیا یہ ٹھیک ہے؟ ایک طرف وہ کیا کر رہے ہیں، لکڑی کاٹ کر اس کا بت بنا رہے ہیں اور دوسری طرف اسی لکڑی کو جلا کر اس پر کیا کر رہے ہیں، کھانا پکا رہے ہیں۔ کیا ان دونوں میں کچھ فرق ہے؟ کچھ بھی فرق نہیں ہے۔ اسی لکڑی کو کاٹ کے کھانا پکا رہے ہیں اور اسی لکڑی کو خود اپنے ہاتھوں سے اس لکڑی کے ایک شیپ دے کر اس کو کیا کر رہے ہیں، اپنا دیوی دیوتا مان رہے ہیں۔ یہ نہ تو وہ بول سکتے ہیں اور نہ سن سکتے ہیں۔ ساری کائنات میں ایک ہی خدا ہے اور وہ یہوہ خدا ہے جو فرماتا ہے کہ میرے کان بھاری نہیں کہ میں سن نہ سکوں، نہ میرے ہاتھ چوڑی ہے کہ میں بچا نہ سکوں۔
خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو بشر اپنا بازو جانتا ہے وہ لعنتی ہے، اور غیر معبودوں کے پیچھے بھاگنے والوں کا جو غم ہے وہ بھر جائے گا۔ درباروں میں جا کے لوگ منت مانگتے ہیں، ہمارے کلام میں ایسا کچھ نہیں لکھا۔ اگر کوئی ہمیں کہے کہ آپ یہاں جائیں، آپ وہاں جائیں، تو کیا ہوگی؟ آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ جو لوگ خود مٹی کے نیچے ہیں وہ کیسے ہماری باتیں سن سکتے ہیں؟ وہ کیسے ہمیں سن سکتے ہیں؟ وہ مدد تو ہم اپنی آپ نہیں کر سکتے، پھر ہم کیسے یقین کر سکتے ہیں کہ ہاں آئے گا کہ ہم یہاں جائیں گے، یہاں ہاتھ لگائیں گے، یہاں نہائیں گے تو کیا ہوگا؟ ہم ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ سب کیا ہے؟ ایک اپنی ہی مائنڈ کی باتیں ہیں، ہم نے خود سوچنا ہے کہ آیا کہ ہم یہ ٹھیک کر رہے ہیں۔ پھر کیوں ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ ہم اپنی زندگیوں پہ غور نہیں کرتے، کیونکہ انہی چھوٹی چھوٹی باتوں سے کیا کرتے ہیں؟ ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں۔ پاک کلام میں لکھا ہے کہ اب اسی طرح اگر ہم آگے دیکھیں کہ آج اور اس طریقوں سے ہم کیا کرتے ہیں، جب ہمارے بچوں کو نظر لگتی ہے تو ہم سب سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ ماچس کی تیلیاں ڈھونڈتے ہیں، ماچس کی تیلیاں ساتھ لیتے ہیں، اس کے سر سے 7 بار بار کے کیا کہتے ہیں؟ آگ چلاتے ہیں۔ خدا کا کلام کہیں نہیں لکھا کہ تمہیں نظر لگے تو تم یہ کرنا۔ یہ توہم پرستی ہے، اسے توہم پرستی کہا گیا ہے، جو کہ خدا کے نزدیک بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ اگر راستے میں جا رہے، بائی چانس اگر کوئی کالی پیلی نظر آ جائے، اگر وہ ہمارا راستہ کاٹ دے تو ہم کہتے ہیں کہ اب شگن ہو گیا، ہاں اب میں جاؤں گا تو کہیں میرا ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے۔ کیوں ہم اپنے باپ دادا کے خیالوں سے آج بھی ہیں؟ کیوں ہم نکل نہیں رہے ہیں؟ خدا کا کلام جب ہمیں فرماتا نہیں تو پھر ہم کیوں آج بھی انہیں پرانے خیالات میں واقف؟ خدا نے ہمیں چنا ہے کہ ہمیں غیر قومی سے چنا ہے کہ آج بھی ہم انہیں غیر قوموں کی طرح ہی باتیں کریں گے، کام کریں گے، تو آیا ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ خدا ہمیں اس کو سنے گا؟ اور سب سے لاسٹ امپورٹنٹ ہے، جب ہم فوتیوں میں جاتے ہیں، اگر کسی بہو بیٹی کے سسر یا ساس اس کی فوت ہو جاتی ہے تو اس کے جو بہو کے گھر والے ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ کپڑے لاتے ہیں۔ آیا کیا وہ اس بہو نے خود اپنی ساس کو مارا؟ اس کے پیرنٹس کو کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے کہ وہ اس کے لیے کپڑے لے کے آئے؟ آیا اس کی موت کی خوشی منا رہی ہے یا اس کی خوشی کا غم منانے آئے ہیں؟ یہاں یہ بات ہمیں انتہائی سوچنے کی ضرورت ہے۔ اگر ایک آلریڈی فوتی ہے، ایک آلریڈی وفات پا چکا ہے، ہمیں اس کے غم میں شریک ہونا ہے، ہم ان سے کپڑے لے کے آ رہے ہیں، یہ کہاں کی رسم ہے؟ بائبل ہمیں اس چیز کی تعلیم نہیں دیتی، سو ہمیں اس چیزوں سے نکلنا ہے۔ ہم نے دنیا کو اگر ہم دنیا کے ساتھ رہنا بھی دنیا کا کہتے ہیں، پھر ہمارا جواب ہوتا ہے کہ دنیا کیسے کر لیا؟ دنیا نے جو حرموں میں جانا ہے کہ آپ نے بھی ان کے ساتھ جانا ہے، خدا نے آپ کو انہی دنیا سے الگ کیا، دنیا سے کیا کیا ہے؟ چنا، غیر قوم سے چن کر آپ کو اپنے بادشاہی میں داخل کرنے کے لیے کیا کیا ہے؟ چن لیا ہے۔ تو پھر آپ کیسے خدا سے اس بات کی توقع کر سکتے ہیں کہ ہاں بھائی جب ہم یہ سب کام کرتے ہیں تو جب ہم خدا کے نزدیک میں آئیں گے تو یہ خدا ہمیں سنے گا؟ آپ دنیا کو بھی خوش کر رہے ہیں اور خدا کو بھی۔ آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ ہم جو دنیا کو اپنا دوست بناتا ہے وہ خدا کو دشمن بناتا ہے؟ آپ نے دونوں طرف نہیں جانا، آپ نے ایک طرف رہنا ہے، یا تو کامل دل سے خدا کی طرف آ جاؤ یا تو کامل دل سے شیطان کی طرف چلے جائیں۔ اور بے شک جو شیطان کی طرف جاتا ہے وہ اپنے لیے اپنی موت چنتا ہے، اور جو خدا کی طرف آتا ہے اور وہ کیا کرتا ہے؟ اپنی زندگی چنتا ہے، کیونکہ خدا نے ہمیں چنا اور ہم مبارک لوگ ہیں کہ خدا نے ہمیں غیر قومی سے چنا اپنی بادشاہی کے لیے۔ بے شک خدا جو یسوع تھا جو یہودیوں کے لیے آیا، لیکن یہودیوں نے کیا کیا؟ اسے رد کیا، لیکن خدا نے کیا کیا؟ ہمیں چن لیا، غیر قوم کا چنا۔ خدا نے یہ بڑا فضل دیا ہمیں کہ خدا نے کہا کہ آؤ میرے باپ کے مبارک لوگوں اس بادشاہ میں داخل ہو جو میں تمہیں دینے کو ہے۔ تو اسی طرح میں کہنا چاہوں گی کہ بنی اسرائیل نے جو کیا اس کا بھی انجام موت ہوا۔ اگر آج بھی ہمیں خدا موقع دے رہا ہے، آج اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو کچھ سکھانے کو ہے کہ آپ اس چیزوں سے کیا آنا ہے؟ باز آنا ہے۔ اگر آپ پھر بھی سن کر وہی کام کریں گے تو آپ اپنے لیے مشکلات خود ہی کھڑی کریں گے۔ آپ خدا کو یہ جواب دے نہیں ہوں گے کہ خدا آیا میں تو اس کلام کے بارے جانتا نہیں تھا، مجھے کس چیز کی سزا ملی ہے۔ خدا اگر آج
آپ کو یہ انعام دے رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ خدا آپ کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے. خدا چاہتا ہے کہ آپ ان تمام پرستی چیزوں سے نکل کر میری طرف آئیں تاکہ آپ اپنی بادشاہ میں داخل ہو سکیں. سو آج اس کام کے پریزیڈنٹ آپ سب کو پر کرتے ہیں.